السلام علیکم ناظرین، میں ہوں احسان احمد اور آپ لوگ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل اٹس گیم ماسٹر۔ آج ہم آئے ہیں ٹریننگ کھیلنے، دیکھتے ہیں ون ٹیپ کیسے مارتے ہیں سکار MP40 ڈیزرٹ سے۔ آج آئیے، ہمارے ساتھ رہیے، ویڈیو مکمل دیکھو، لائک کرنا، سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ تھینک یو۔